أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر. محمد صلى الله عليه وآله وسلم جو کپڑا لپیٹے پڑے ہو فأنذر اٹھو اور ہدایت کر دو. ربك فكبر اور اپنے پروردگار کی بڑائی کرو. وَيَابَكَ فَطَهِّرْ اپنے کپڑوں کو پاک رکھو. وَالرُّجْزَ فَهْجُرْ اور ناپاکی سے دور رہو. وَلَا تَمْنُن تَسْتَكْثِرْ اس نیت سے احسان نہ کرو کہ اس سے زیادہ کے طالب ہو. وَرَبِّكَ فَصْبِرْ اور پروردگار کے لیے صبر کرو. لا نقر في الناقور جب سور پھونکا جائے گا. ذلك يومئذ يوم عسير مشکل کا دن ہوگا. على الكافرين غير يسير یعنی کافروں پر آسان نہ ہوگا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا And we have certainly presented to the people in this Quran from every kind of example. But O Muhammad, if you should bring them a sign, the disbelievers will surely say, you believers are but falsifiers. Please visit Quran and Science in Facebook, YouTube, and website.